السلام علیکم زمیندارانی احتجاج مروچ باز امین ارتالی ایشن گاڑی اٹھ سکتا تو مروچ کمپرس نیشنل پارٹی یعنی یک امین لیڈری تو آئر مروچ میں انٹرویو کرنے گے لوٹن اور سوچ کرنا نے تو آ کیسے فاروق بلوچ منی چینل کیسے من کوشش کرنا گیتا ہوں کہ ہر چیز کی ریئلٹیز گراؤنڈ ریئلٹیز آئے ہوں من ہائی لائٹ کریں کسے سیڈا نہ گین کسے فیور نہ کریں تو من مروشیا تو جمعیت ہے اور جمعیت اہل سنت ہے اور عید گاہ پارٹی نمائندگی بھرپور اندازہ میں نظر آتی اور نیشنل پارٹی اور بلوچستان نیشنل پارٹی اور دو کانفرنس پارٹی میں ماس پارٹی اند ایشانی مرد منا نظر نہ آئے گیتا یا کم مند یا من نہ گندے گیتا تو ایشی وزاد تکنے یہ دو آرنتی منا مومنٹ ہے تو گونن منا نمائندگی نظر آئے گنے کامریڈ تھی باز منت وار شکریہ تا آتا ہے ہمارا کوریج کا نگا شمود چمپیش زمیندار ایکشن کمیٹی ہے سربراہ میر مامداز و مادیمی میر مامداز و ماندائی میر خورشید احمد جمال دینی حافظ عبدالسمد آئی کابینہ تمام مین کیست ارچن کا زمیندار ان محنت کشن آوانی جدوجہد من سلام پیش کنین کہ آ انتہائی کیست مستقیم انداز ہے تا اور اما پراپر طریقہ ہوتی کہ مخلوق ہے نمائندگی کنا گان جدوجہد کنا گان پا عوام کنا گان پا کیس تو تی محنت کشن طبقہ کنا گان ظاہر تی کے سوال ہے مگر منکائیں کامریڈ چونکہ تا ایک سوال ہے کرتے کہ بی این پی و نیشنل پارٹی ہے نمائندگی کامریڈ صاحب دا نمائندگی چوشن کے اما بیک وقت پارٹی مستن زمیندار مستن یہ دا نیشنل پارٹی ہے بازیں سنگت نندو کن بازیں کماش نندو کن آوان تعلق شا پارٹی ہیں چونکہ ظاہر اما زمیندار وستن اما میں تب کے مردمن اما شیشان علا سنان آش اما علا سنان ارد پارٹی ان نمائندگی بھرپور انداز ہے تاست پیشے بازی ہم نمائندگی بوتا من خورشید احمد کے استماد کشنگی بوتا گن پتا کے آتن بھی بٹو آنا تو تام امار دیستے کامریڈ صاحب مزہ نے سوال کامرے صاحب یہ شند کے ملکے تا اما مجموع طور تا یہ چیزا گندگان کہ یہ ملکے تا چارن صوبان تا یہ قیامت خیز ان گرمی ہے بلکہ کہ اس تا اموات ہم بوتگن بازے صوبان تا یک جاگے اما بجلی ہے لوڈ شیڈنگ ہے یک خبر ہے یک احتجاج نہ دیستگن سوائے بلوچستان تا بلوچستان اما ایکشن کمیٹی میر مامدازم صاحب سربراہی تا گزو کن جمعہ امام احتجاج ابوتا گن امی اور روڈ آم بلاک کرتا ہے غیر موینہ مدت خاطرہ اچھے نمار رسپانس نہ رستا یہ جمعہ دوار کس مرکزی زمیدارانی شنیم اگر کال یاتا پورا بلوچستان سراپا تمام روڈ بلاکن یہ اختیتا اما میں سمجھن کہ گما باز مزن ظلم زیادتی بے گئے تین یک نیم اگر امی فصلات مش تیارن آ فصلاتان تا امی پالیزاتن آ تیارن امی انگور تیارن یہ مچ اما تمبا کے وڑا بوتا گن یہ مچ اشک بوتا گن شیشی علاوہ مزن ان کس پمبا کس مزن ان اما خراب خبر ایشن کہ امی زیز چار فیڈر را ٹو فیس کرتا بغیر اطلاع ہے امی تمام زمیداران سمر سیبل سوتا گن امی تمام زمیدار کس انتہائی کس سخت غم و غصہ تان آوانی ہمیں فیصلہ بوتا کہ اما وابدہ دفتر روان اما کس تیز اے افیسر آنا زوران ایشان خلاف ایف آئی آ رکنن لیکن اے مامدازم صاحب بردباری انتہائی کس اما مخلصین کے آ خوش اسلوبی تا یہ مسئلہ ہوتی وڑا کس حل کو یہ مسئلہ دیما برتے اما ہمیں گندگان کے یہ دا اما ہمسائے ملکن فرض کا ایران ان یا کس افغانستان ان آوتی مخلوق کا ریلیف دے گئے تھے سبسٹڈی احمد دیتا آئے رکیس کادم دند آئے رکیس پیسہ ہم دند آئے رکیس قرضہ ہم دند بلا سود آئے رکیس پادان سرا ہوشتاری نہ گئے تھے وائد ان ملک کے پاکستان ان یہ دکیس گم صوبہ زیادتی بہ گئے تھے امی زمیندار آنا اما جاگا سر کرتا کہ زمیندار کیس واقعہ کشی ہے خودکشی ہے مجبور بوتا گت پریشان دیکھے یہ چاہ رہے نہ منتا تب گوش کی سہ گھنٹہ بجلی یہ ٹیمپریچر رہتا 45-46 ٹیمپریچر رہو گئے تھے سیوہ نام رہو
فارچی سیون ٹیمپریچر ہے تا ایک فصل یہ ٹیما کے سا برداشت کرتا نہ کن یہ یہ ظلم انتہان کی 21 گھنٹہ متواتر لوڈ شیڈنگ بہ گئے تھے تم میں تمام زمیندار کی دن دو کن مجھ زمیندار ہوتی بلان جمع اس کرتا اچھا نونا کیس تی ملبا آوتی ملبا کیس وفا کے صوبے سبسڈی مت دیتا ہے پیسہ نہیں آوتی ملبا مجھ بھی میں زمیندار انسر دور دے گئے تھے ہم میں زمیندار 99% کے ستی بلان جمع اس کرتا وابدا ہم میں مکروز زمیندارانی وابدا آگا کیس جوتی رویہ یا کیس ہم میں زمیندارانا آگا ہمیں بل مطابق بجلی نہ دن گڑا کیس آئندہ ہم میں قدم شیشی انتہائی بہت سخت بھی اور گڑا دوارا کیس تے زمیندارانی فصل شتن تے زمیندار کیس یہ ایشانی زاگانی باخو یہ پاس سپادن تے درپدرن ایشانی دپے باخو کس گپتیان گڑا کیس تے کس دوارا معاف نہ کنن امی جانتی باز منتوار مہربانی شکریہ.